हुकूमत पंजाब की जानिब से एक CCD बनाई गई है जिसमें कहा जाता है कि इसका नाम क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट है। सबसे पहले देखा गया कि CIA, फिर उसके बाद ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट यानी कि OCU के बाद नाम दिया गया क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट यानी कि CCD। सूबे पंजाब में इस कदर बेहतरीन काम कर रही हैं कि इसका फ़ायदा तमाम पाकिस्तान के शरीफ शहरियों को है, शरीफ लोगों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों से है। मैं कहता हूं कि अगर खौफ की अलामत समझे जाते हैं तो CCD वाले जो हैं जराइम पेशा अनासर के लिए खौफ की अलामत समझे जाते हैं। जराइम पेशा अनासर या तो कब्रिस्तान चले गए हैं या तो घरों को ताले लगाकर रूपोश हो गए हैं, मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो गए हैं। देखने में आया कि बड़े बड़े मगरमच्छों को हाथ डाला गया है, बिरोने ममालिक से मुलजमान को गिरफ्तार करके लाया गया है पाकिस्तान, और मुतलका पुलिस स्टेशन जहां पर इन्होंने अपनी बदमाशी के सितारे चमकाए थे अपनी तरफ से, वहां पर लाके उसी हवालात में बंद किया गया है। क्योंकि जब जराइम पेशा अनासर किसी के साथ कोई कत्ल, इक़दाम कत्ल जैसी वारदात करते हैं तो ख़ुद को ये बड़ा फन्ने खां समझते हैं। लेकिन वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने एक ऐसी CCD का इफ्तिताह किया जो कि क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट के नाम से उभर कर सामने आई। जराइम पेशा अनासर में इसकी इस कदर खौफ की अलामत पाई जाती है कि जराइम पेशा अनासर अब घरों से नहीं निकलते, घरों को ताले लगा कर रखते हैं, बाहर से ताला, अंदर रिहाइश पजीर हैं। जिसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड होगा फौरी तौर पर CCD उसको गिरफ्तार करेगी। CCD के हवाले से मैं बताऊं, बहुत सारे ऐसे मुआशरे में लोग हैं जो CCD से मुकम्मल तौर पर जेलस है। CCD की कार्रवाइयों को देखकर वो एक अजीबो गरीब बातें बना रहे हैं और कहा जा रहा है जी CCD वालों ने ये कर दिया, CCD वालों ने वो कर दिया। CCD जो काम कर रही है वो अवाम की जानो माल इज़्ज़त की हिफाजत के लिए कर रही है। CCD कोई गलत काम नहीं कर रही। सिर्फ अगर आप मुझे देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं, CCD के हवाले से मैं बताता चलूँ कि CCD ने उन मुलजमान को भी गिरफ़्तार कर लिया है जो कि बड़े बड़े ख़ुद को मगरमच्छ समझते थे, जहाँ पर पुलिस जाने से डरती थी, जहाँ पर डेरों के ऊपर जब पुलिस जाती थी तो फायरिंग होती थी, जहाँ पर जवां साला ख़वातीन लड़कियों को उठाकर ले जाया जाता था और जाके उनके साथ उनकी इज़्ज़त तार तार की जाती थी। CCD ने उन लोगों को गिरफ़्तार किया है जो असले की नोक पर किसी भी माँ, किसी भी बहन को बआसानी लूट लेते थे। न सिर्फ ये लूटते थे, बाकायदा उसके साथ ये रेप भी करते थे। जिस तरह से CCD के हवाले से फिर बताऊं, CCD एक ऐसा अदारा उभर कर सामने आया है कि जिसका सिपा सलार जिसको कहा जाता है, सुहेल ज़फ़र चट्ठा साहब। मैं अप्रिशिएट करता हूं सुहेल ज़फ़र चट्ठा जो एडिशनल IG CCD हैं, उनकी क़यादत में ये टीमें काम कर रही हैं। ख़ासकर लाहौर की अगर बात की जाए तो लाहौर में बहुत सारे ऐसे हीरो बैठे हुए हैं जो कि शहरियों की जान माल इज़्ज़त की हिफाजत के लिए अपनी जानों का नजराना देने से भी गुरेज नहीं करते। मैं समझता हूँ कि पंजाब पुलिस ने तो पहले ही से 1400 से ज़ायद शोहदा को जो है वो ऐसा उनका निज़ाम बनाया है कि शोहदा जो है वो कहते हैं कि हमारे माथे का झूमर है। पंजाब पुलिस के 1400 से ज़ायद शोहदा जो है वो अपने लिए नहीं, अपने रिश्तेदारान के लिए नहीं, बल्कि शहरियों की जान माल इज़्ज़त की हिफाजत के लिए इस दुनिया से चले गए हैं। और शोहदा अल्फाज इस्तेमाल किया जा रहा है। शहीद कभी मरता नहीं बल्कि लोगों के दिलों में ज़िंदा रहता है। शहीद की जो मौत होती है वो कौम की हयात होती है। तो इसी पर देखने में आया कि सूबे पंजाब में CCD की अभी भी कार्रवाइयाँ जारी हैं और इन कार्रवाइयों से किसी को नहीं बल्कि शहरियों को इसका फ़ायदा हो रहा है। यूट्यूबर को इंटरव्यू दे रहे हैं तो कभी कोई कोर्ट का रुख कर रहा है, तो वो माएँ कहाँ थी जब इनके बच्चे गन पॉइंट पर वारदातें करते थे, वारदात करने के बाद अच्छे कपड़े पहनते थे, अच्छा खाना खाते थे और घर में हर आराम की आसाइशें जो है वो रखी हुई थी। वालिदैन ने कभी नहीं पूछा अपनी औलाद से कि बेटा तुमने पैसे ये कहाँ से लिए हैं। आज कुछ लोगों को CCD से तकलीफ़ भी हो रही है। मैं चंद दिन पहले की बात बता देता हूँ। इस जुल्म व ज़्यादती
جو کی گئی ہے، جو زیادتی، جو ظلم کیا گیا ہے، اس کی داستان سارے پاکستان کو پتہ ہے۔ اگر کسی کو نہیں پتہ تو میں اس اپنے بہن بھائی کو ایک بار بیان کر دیتا ہوں۔ غازی آباد کے علاقہ میں 2 روز قبل ایک بوڑھی خاتون اپنی ایک سہیلی کے ساتھ سبزی والی دکان پہ بیٹھی ہوئی تھی، کیونکہ جو پرانے لوگ ہوتے تھے وہ صبح اپنے گھر سے نکل کے اپنے نیبرز، اپنے ہمسائے، اپنی دوستوں کے ساتھ، ہم عمر جو دوستیں ہوتی ہیں 60 سے 70 سال کی، ان کے ساتھ بیٹھ کے دکھ سکھ گھروں کے پھولتی تھیں۔ آج بھی وہ کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پر یہ دکھ سکھ پھولا جاتا ہے۔ تو ہوتا کیا ہے، ضعیف العمر خاتون اپنے گھر سے نکلتی ہے، اپنی ایک دوست کے پاس سبزی والی دکان پر بیٹھ جاتی ہے، اور اس کی دوست جو ہوتی ہے وہ بھی اماں جی سبزی کی دکان چلاتی ہیں، اور اتنی دیر میں ایک درندہ صفت انسان وہاں سے پہلے گزرتا ہے، پھر واپس ایک چکر لگاتا ہے، پھر اس کے بعد سبزی والی اماں جی سے کچھ پیسے دے کر سبزی خریدنے کے لیے اس کا دھیان جو ہے کسی دوسری طرف لگا دیتا ہے۔ جیسے ہی اس کو موقع ملتا ہے وہ بالیاں اتارتا نہیں ہے، وہ بالیاں مانگتا نہیں ہے، وہ بالیاں کھینچا مار کے اس کی کھینچ کے لے جاتا ہے، نوچ کے لے جاتا ہے۔ اماں جی کے کانوں سے خون بہنے لگتا ہے، لیکن اماں جی پھر جو ہے وہ ہمت نہیں ہارتی، اس کا پیچھا کرتی ہیں، اور جب اس کا پیچھا کرتی ہے اتنی دیر میں وہ موٹر سائیکل پر بیٹھ کر فرار ہو جاتا ہے۔ وہ بالیوں میں کون سی ایسی چیز تھی جو اماں جی نے اپنی جان نہیں دیکھی کہ میری جان خطرے میں ہے؟ ہو سکتا ہے اس کے پاس کوئی پسٹل ہوتا، وہ اماں جی کو جاتی بار فائر مار سکتا تھا، لیکن مجھے میرے ذرائع نے بتایا کہ وہ جو بالیاں تھی وہ اماں جی کے شوہر نے ان کو تحفے میں دی تھی۔ لاہور پولیس حرکت میں آئی، تھانہ لیول کے اوپر بڑا تلاش کیا گیا مختلف SHOs کی جانب سے، ملزم کی گرفتاری کے لیے جگہ جگہ کیمروں میں چیک کیا گیا کہ کسی طریقے جو ہے وہ ملزم گرفتار ہو جائے، لیکن وہ ملزم گرفتار نہیں ہوا۔ آخرکار کیا ہوتا ہے، ہمارے ایک لاہور پولیس کے ہیرو، میں ہیرو ہی لفظ استعمال کروں گا کیونکہ وہ عوام کی جان مال عزت کی خاطر اپنی ٹیم کے ہمراہ وہاں پر پہنچے تھے، اور میں سلیوٹ پیش کروں گا اس تھانے دار کو بھی جس کو ڈاکوؤں کی جانب سے زخمی کیا گیا۔ جس طرح سے میاں قدیر DSP CCD کینٹ تعینات ہے، مخبر خاص کی جانب سے ان کو اطلاع ملی تھی کہ مناواں کے علاقہ میں دونوں ملزمان جو واردات کرتے ہیں، واردات کرنے کے حوالے سے میں بتاؤں کہ جو ملزم فراست علی ہے جس نے بالیاں کھینچی تھی، اس کے اوپر تقریباً 10 ایسے مقدمات درج تھے جو اس سے پہلے بھی خواتین کے کانوں سے راہ چلتی بالیاں کھینچ کر ان کو گرانا، زخمی کرنا اور فرار ہو جانا، اور تقریباً 50 کے قریب 392 اور 395 گھروں کے اندر 5 لوگوں سے زائد واردات کرنا، سڑک کے اوپر سر عام گن پوائنٹ پر شہریوں کو لوٹ مار کر کے زخمی کرنا، فرار ہو جانا، 392 394 اور 395 ایسے 50 کے قریب مقدمات اس کے اوپر مزید درج تھے، جو کہ ملزمان کی اطلاع جب منامہ کے علاقہ میں ان کو موصول ہوئی تو انہوں نے فوری طور پر سرکاری گاڑی کا استعمال کرتے ہوئے یہ لوگ وہاں پہنچتے ہیں، اور پہنچنے کے بعد اس گھر کو چاروں اطراف سے گھیرے میں لے لیا جاتا ہے، اور گھیرے میں لینے کے بعد پولیس افسران کی جانب سے، CCD افسران کی جانب سے میگا فون پر باقاعدہ اعلان کیا جاتا ہے، مکمل فلمی سین، اور کہا جاتا ہے کہ ہم نے آپ کو چاروں اطراف سے گھیرے میں لے لیا ہے، اگر آپ اپنی جان کی خیر چاہتے ہیں تو خود کو پولیس کے حوالے کر دیں۔ لیکن کون مانے، یہ ڈاکو جو ہوتے ہیں ان کا مقصد مقاصد یہی ہوتا ہے، چاہے وہ شہری ہو، چاہے وہ کوئی کسی بھی ایجنسی سے تعلق رکھنے والا، کسی بھی سیکیورٹی ایجنسی کا ملازم ہو، اس کو مارنے سے، اس کو گولیاں چلانے سے اس کے اوپر گریز نہیں کرتے۔ ملزم فراست علی کو بار بار کہا گیا خود کو قانون کے حوالے کر دو، لیکن ایسا اس نے نہیں کیا، بلکہ جہاں پر یہ بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر یہ کھانا وغیرہ کھا رہے تھے۔ ایسے لوگ جب یہ واردات کرتے ہیں، کھانوں کے ساتھ یہ شراب اور شباب کی محفلیں بھی سجاتے ہیں، تو ملزمان کی جانب سے سب سے پہلے پولیس پارٹی پر سیدھا ایک بریسٹ داغا گیا، جو کہ ایک سرکاری گاڑی کو لگا، اور آرگنائز کرائم یونٹ جس کا میں نے نام لیا ہے پہلے، کہ جو پہلے آرگنائز کرائم یونٹ تھی اس کو پھر CCD کا نام دیا گیا۔
CCD کے ایک تھانے دار کو فائر لگتا ہے, وہ بھی زخمی ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد بھگدڑ مچ جاتی ہے. ملزمان کوئی نہ کوئی راستہ تلاش کرتے ہیں بھاگنے کے لیے, لیکن ہوتا کیا ہے, پولیس کی جانب سے ان کو گرفتار کرنے کے لیے آگے بڑھا جاتا ہے اور بار بار کہا جاتا ہے خود کو گرفتاری دے دیں ورنہ مارے جائیں گے. پھر اس کے بعد یہاں پہ جب بھگدڑ مچتی ہے تو 15 سے 20 منٹ بعد فائرنگ کی آواز جو ہے وہ بند ہو جاتی ہے. جو CCD کے افسران ہیں وہ بھی گولیاں چلاتے ہیں اپنی بچت کے لیے تاکہ ان لوگوں پہ خوف طاری ہو جائے. لیکن کچھ دیر بعد جب وہاں سے فائرنگ کی آواز بند ہو جاتی ہے تو پولیس آہستہ آہستہ جب منامے کے علاقے میں اس گھر کے قریب پہنچتی ہے تو وہاں پر جا کر دیکھتے ہیں تو 2 لوگوں کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ پڑی ہوتی ہے. اس میں ایک ملزم فراست ہے جو مین مرکزی ملزم تھا, جس کے اوپر اماں جی کی بالیاں کھینچنے کا مقدمہ بھی درج تھا جو کہ تھانہ غازی آباد میں درج کیا گیا تھا, اور اس کا ایک اور ساتھ میں ایک ساتھی تھا. یہ 2 لوگ وہاں پر موجود تھے جن کا بتایا گیا. جو دیگر 3 لوگ تھے, ٹوٹل یہ 5 لوگ تھے جو وہاں سے فرار ہوئے. 3 لوگ, 2 مارے گئے, اور یہ لوگ اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہوئے ہیں. ہمارے ذرائع نے بتایا کہ یہاں پر تقریباً آدھا گھنٹہ سے زائد کا وقت لگا کہ ڈاکوؤں کی جانب سے, نہ جانے ان کے پاس کتنی گولیاں تھیں, پولیس پارٹی پر فائرنگ کی گئے. سرکاری گاڑی یہ ساتھ لے کر گئے تھے, سرکاری گاڑی کو بھی گولیاں لگیں. سرکاری گاڑی کی جو مین بڑی سکرین تھی وہ بھی کریش ہو گئی, اور اس کے علاوہ ان کا ایک تھانے دار تھا اس کو بھی فائر لگا, جس کو فوری طور پر زخمی حالت میں مقامی اسپتال پہنچایا گیا. تو اس طرح سے یہ 2 ملزمان اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گئے. CCD جس طرح سے کام کر رہی ہے, CCD کے آنے سے یقین کریں آپریشن ونگ پولیس بڑی خوش ہے. خوش اس بات سے ہے کہ لاہور میں جو کرائم ہے, یقین کریں میں نے لاہور میں ایسے ایسے دن بھی دیکھے ہیں جس میں 50 ڈکیتی کی کالیں ہوتی تھیں, لوگوں کو اربوں روپے سے زائد رقم سے لوٹ لیا جاتا تھا. لیکن اب 72 گھنٹے کے اندر صرف 215 کی کالیں ہوتی ہیں ڈکیتی کی, یعنی کہ 70% کرائم جو ہے وہ CCD کے آنے سے نیچے آ گیا ہے. اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ بھی کہا تھا کہ CCD بڑا اچھا کام کر رہی ہے, اور ان کا مقصد مقاصد بھی یہ ہے کہ جو لوگ شہری لاہور سے یا پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں وہ بلا جھجک اپنے گھر سے نکلیں. جس طرح سے سہیل ظفر چٹھا صاحب جو کہ ایڈیشنل IG CCD ہیں, انہوں نے باقاعدہ طور پر کہا تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا, ایک دن ایسا آئے گا کہ خواتین اپنے گلے میں 10, 20, 30, 50 تولے زیورات پہنیں گی اور ساری رات اپنی فیملی کے ساتھ شادی بیاہ دیگر تقریبات کی جو ہے وہ رونمائی میں جائیں گے. تو وہاں سے جب واپس آئیں گے کوئی ان کو لوٹنے والا نہیں ہوگا. تو وہی ہوا, آج خواتین بے خوف ہو کر گلیوں میں سڑکوں میں گھوم رہی ہیں اور ان کو لوٹنے والا کوئی نہیں ہے. لیکن اس کے متعلق میں پھر ایک بار بتاؤں کہ جو ملزم فراست ہے اس کے اوپر پہلے سے مقدمات درج تھے, یہ سابقہ ریکارڈ یافتہ تھا. اس کا ریکارڈ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ساتھ ساتھ اس کا ریکارڈ اور اس کی تصویر جو ہے وہ پولیس نے بڑی محنت کر کے جو ہے وہ اس کا ڈیٹا موصول کیا تھا اور اس کو منظر عام پر لایا گیا. سب سے پہلے اس کی رہائش شالیمار, پھر اس کے بعد یہ ہربنس پورہ کے علاقہ میں چلا گیا, اور ہربنس پورہ سمیت اپنے جو دیگر علاقے ہیں ملحقہ اس میں یہ واردات ایسی کرتا تھا. اور اس نے اس سے پہلے بھی تقریباً 10 وارداتیں اس طرح کی ہیں جو کہ بالیاں کھینچنے والی ہیں. تو کون لوگ ہیں وہ جو CCD کے متعلق پراپوگنڈا کر رہے ہیں؟ اگر کوئی ہمارا کام کرنے والا اچھا ادارہ ابھر کر سامنے آیا ہے تو اس کی تعریف کرنی چاہیے. اگر یہ لوگ رات کو جاگتے ہیں تو ہم لوگ رات کو آرام کی نیند سوتے ہیں. تو خدارا کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ ایک بڑی اچھی ٹیم ہے, اور اس کے ہیرو جس طرح سے میں نے بتایا, اگر ان ہیرو کا نام نہ لیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی زیادتی ہوگی. سب سے پہلے CCD کوتوالی کے DSP جو دانش آصف رانجھا, بلے بلے کرائم فائٹر آدمی ہے. کہیں کوئی ٹارگٹ ملا ہے اس کو مکمل کر لیا. میاں قدیر کینٹ CCD میں تعینات ہیں, کوئی ٹارگٹ دیا یہ بھی ہیرو کہلاتے ہیں. حسنین حیدر ایک بڑا میں سمجھتا ہوں کہ بہادر اور زندہ دل آدمی ہے. جرائم پیشہ عناصر کو کسی بھی صورت معافی نہیں دی جاتی. رضوان چیمہ صاحب ایک بڑے کرائم فائٹر ہیں,
पहले इन्होंने अपनी काबिलियत का लोहा जो है वो लाहौर से बाहर मनवाया, उसके बाद ये जब लाहौर में आकर तैनात हुए तो इन्होंने इधर भी बता दिया चीमा चीमा ही है। फिर उसके बाद फ़ारूक असगर अवान, जराइम पेशा अनासर की आंखों में आंखें डालकर बात करने वाला, और उसके पास कोई शरीफ आदमी, चाहे वो मर्द है, ख़वातीन है, बच्चा आ जाए, उठकर मिलना, इज़्ज़त अफजाई के साथ बिठाना, चाय पानी कॉफ़ी कहवा खाना पीना उसको मुहैया करना। कोई भी मुतासरा जब फ़ारूक असगर अवान के साथ गुफ्तगू करता है, उसके पास बैठता है, तो आधे घंटे के बाद उसको ये महसूस होने लग जाता है कि मेरा जो है वो समझ ले के हमदम, मेरा साथी, मेरा भाई, मेरा बाप यही है। क्योंकि फ़ारूक असगर अवान में अल्लाह ताला ने एक ऐसी काबिलियत रखी है कि जिस शहरी से ये मिलते हैं उस शहरी का दिल जीत लेते हैं। कोई भी मुतासरा जब इनके पास जाता है तो वो अपने मुंह से कहने लगता है कि आपने मुझे अपना बेटा भाई बोला है, अब जो आप करेंगे वही कबूल होगा, लेकिन कभी इन्होंने मायूस नहीं किया। और अगर देखा जाए तो सीसीडी के जो अफसरान हैं वो भी इस कदर क्राइम फाइटर हैं। राशिद अमीन भट्ट, CIA सिविल लाइन, बहादुर इंसान, बड़े बड़े डाकुओं से मुकाबले हुए, खुद भी कलाशनकोव चला लेते हैं। जब कोई ऐसी बात हो कि मेरे मुतहतों के ऊपर आ रही है तो फिर ये डाकुओं को नहीं छोड़ते, फिर ये ख़ुद भी कलाशनकोव इस्तेमाल करते हैं, फिर ये ख़ुद भी कलाशनकोव उठा लेते हैं। तो CCD के जवान पूरे सूबे पंजाब में, जिस तरह से लाहौर से बाहर की बात कर लें तो शेखुपुरा, गुजरांवाला, फैसलाबाद, तोबा टेक सिंह, मंडी बॉलदीन, पूरे सूबे पंजाब में CCD को जो है वो जाल की तरह फैला दिया गया है और ये CCD मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ कर रही हैं। मैं कहता हूँ कि मेरा चैलेंज है, लाहौर हो या लाहौर से बाहर का कोई ज़िला हो, किसी डाकू की जुर्रत नहीं है कि किसी के साथ कोई डकैती की वारदात करे। छोटी मोटी वारदातें हर मुल्क में होती हैं। ये मोबाइल पे झपट्टा मार के ले जाना ज़्यादातर देखने में आया। नशा करने वाले जो लोग होते हैं, नशेई जो आइस का नशा करते हैं, मोबाइल स्नैच कर लेना, मोबाइल की चोरी की वारदात कर लेना या छोटी मोटी चोरी, क्राइम किसी भी मुल्क में जो है वो ज़ीरो नहीं हुआ, कम हो जाता है, ख़त्म नहीं होता। तो इसलिए क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट ने जो बड़े मगरमच्छ थे सारे पकड़ के जेल भेज दिए हैं, और जो मगरमच्छ बिरौने ममालिक आराम कर रहे थे एयर कंडीशन कमरों में और बड़ी अपनी लेविश ज़िंदगी गुजार रहे थे, उनको भी गिरफ़्तार करके लाहौर लाया गया है। और अब तक तकरीबन 150 से ज़ायद ख़तरनाक मुल्ज़मान जो इंटरपोल के ज़रिए जो है वो लाहौर में लाया गया है, और जहाँ जहाँ से ये वारदात करके गए थे उन पुलिस के हवाले कर दिया गया। कभी इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतारा जाता है, कभी सियालकोट एयरपोर्ट उतारा जाता है, तो कभी लाहौर इलामा इकबाल एयरपोर्ट पर इनको उतारा जाता है। तो खुदारा CCD एक बड़ा अच्छा इदारा है, कानून के हाथ मजबूत करें। जराइम पेशा अनासर जो लोगों की इज्जतों के साथ खेलते हैं, तो ऐसे दरिंदे जो होते हैं उनके मतलब बाकायदा CCD को इतला दें ताकि इनको जल्द से जल्द गिरफ़्तार किया जाए और CCD के जो है वो हाथ मजबूत करें।